Bismillahirrahmanirrahim. I am Shiraz Khan, and today we will discuss unit number 2 of F1 goals of nursing and related concepts. So, objectives for our session. First of all, we will define basic human needs, and we will discuss World Health Organization, and we will also explain the model of conceptual framework for generic BSc program, and we will also define goals of nursing process. तो ह्यूमन नीड्स की अगर हम बात करें तो नीड्स का मकसद ये है कि वही चीज़ें जो हमारे बॉडी के लिए एसेंशियल है। एसेंशियल मीन के जिसके बगैर ऑर्गेनिज्म सरवाइव नहीं करते हैं और हेल्थी लाइफ, नॉर्मल लाइफ, फॉर नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस, वो नीड्स हमारे बॉडी के लिए इम्पोर्टेंट है, सिग्निफिकेंट है, एसेंशियल है। इसको हम वांट्स से बिल्कुल डिफरेंशिएट करते हैं, क्योंकि वांट्स जो हमारी डिज़ायर होती है उसके बगैर सर्वाइवल पॉसिबल होती है और आप हेल्थी लाइफ सर्वाइव कर सकते हैं। लेकिन नीड्स ऐसी चीज़ है कि जिसके बगैर कोई भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर सकते हैं या वो हेल्थी लाइफ को नहीं कर सकते हैं, हेल्थी नहीं रख सकते हैं, जो कि उनके लिए इम्पोर्टेंट होती है। और इस वजह से अगर आपकी वांट्स में कमी आ जाती है तो आपको डिसफंक्शन नहीं होती है, आपकी वही नॉर्मल फंक्शन वही की वही रह सकती है। लेकिन अगर आप में नीड्स की कमी होती है, डिफिशिएंसी होती है, तो ये आपकी बॉडी की फिजियोलॉजी को चेंज कर सकती है। आपके बॉडी में सीवियर एडवर्स आउटकम आ सकते हैं। तो इसलिए अगर हम नीड्स की बात करें तो नीड्स के बगैर कोई भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करना, हेल्थी लाइफ को गुजारना मुमकिन नहीं होता है। बेसिक ह्यूमन नीड्स अगर हम बात करें तो मेस्लो हायरार्की थ्योरी ऑफ बेसिक ह्यूमन नीड्स की बेस पर हम अपनी ह्यूमन नीड्स को कैटेगराइज करते हैं और इस तरह हम इसको फिर प्रायोरिटाइज करते हैं। जिस तरह आप नर्सिंग डायग्नोस बनाते हैं किसी भी पेशेंट के लिए, नर्सिंग डायग्नोस आप इसलिए बनाते हैं कि आप उनकी केयर को प्रायोरिटाइज करें। और प्रायोरिटाइज आप किस बेस पे करते हैं? आप इस तरह मेस्लो हायरार्की ऑफ बेसिक नीड्स पे करते हैं। फॉर एग्जांपल हम बेसिक नीड्स की बात करें, सबसे पहला बेसिक नीड हमारे फिजियोलॉजिकल बेसिक नीड हमारा क्या है? सबसे पहले हमारा एयर है, ऑक्सीजन है। तो कोई भी पेशेंट अगर आपको मिलता है, आप पेशेंट की केयर करते हैं और उनकी एयरवे या ऑक्सीजनेशन प्रोसेस उनकी कंप्रोमाइज है, तो आपकी प्रायोरिटी क्या होगी कि उनकी ऑक्सीजनेशन को ठीक करें। ऑक्सीजनेशन को ठीक करना के लिए आप वही इसको प्रायोरिटाइज करेंगे और प्रायोरिटाइज के लिए आप एबीसी के फार्मूले के तहत पर आगे केयर प्रोवाइड। ह्यूमन नीड्स को कैटेगराइज किया है यहाँ पर 3 टाइप्स में: ऑब्जेक्टिव फिजिकल नीड, सब्जेक्टिव साइकोलॉजिकल नीड और सेल्फ फुलफिलमेंट नीड। तो अगर हम ऑब्जेक्टिव या फिजिकल नीड की बात करें तो मेस्लो थ्योरी में आपके पास एक ट्रायंगल बना हुआ होता है, इसमें 5 स्टेजेस होते हैं। तो वहाँ के फर्स्ट 2 स्टेजेस यहाँ पर ऑब्जेक्टिव और फिजिकल में डाले गए हैं। वहाँ के पहले 2 स्टेजेस में है फिजियोलॉजिकल और सेफ्टी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, फूड हमारे पास वही फिजियोलॉजिकल में आते हैं, शेल्टर सिक्योरिटी हमारे पास वही सेफ्टी में आते हैं। तो यह ह्यूमन के लिए फिजिकल नीड है: फूड, एयर, वाटर, शेल्टर, सेफ्टी फ्रॉम एनी हैजर्ड, सिक्योरिटी, शेल्टर। और अगर आप सब्जेक्टिव और साइकोलॉजिकल की बात करें तो वहाँ मेस्लो हायरार्की थ्योरी की 3rd-4th स्टेज में अगर आप बात करें तो लॉ एंड बिलोंगिंगनेस एंड सेल्फ एस्टीम, तो दोनों यहाँ पर रखे गए हैं। और वहाँ पर जो लास्ट स्टेज है ट्रायंगल में टॉप पर है सेल्फ फुलफिलमेंट नीड, जो कि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है। तो हम मेस्लो की ट्रायंगल को डिस्कस करते हैं। मेस्लो थ्योरी की अगर हम बात करें तो was American psychologist and professor of psychology at Columbia University। अच्छा, उन्होंने एक ट्रायंगल बनाया था जिसमें 5 स्टेजेस है। वो ट्रायंगल हमें कहता है कि अगर कोई पर्सन जिस तरह एक उस ट्रायंगल में पहले नीड्स को फुलफिल करता है तो वो सेटिस्फेक्शन के बाद दूसरे नीड्स के तरफ, अपर लेवल की तरफ चले जाते हैं। यहाँ पर अगर करें
दिस ट्रायंगल में 5 स्टेजेस है। नंबर फर्स्ट इज फिजियोलॉजिकल, क्योंकि सबसे पहले आपको एयर, फूड, वाटर, स्लीप, हेमिस्टाइसिस, एक्सक्रीशन चाहिए, क्योंकि इसके बगैर तो आप सरवाइव नहीं कर सकते। ये वही आपके बेसिक नीड्स है कि जिसके बगैर आपको सरवाइव नहीं कर सकते। एयर के बगैर, आप फूड के बगैर, वाटर के बगैर सरवाइव नहीं कर सकते। सेफ्टी की अगर हम बात, ये जब मिट होते हैं तो इंडिविजुअल मूव टुवर्ड अपर लेवल ऑफ सेफ्टी। सेफ्टी में दे आर ट्राइंग टू सिक्योर द बॉडी, दे आर लुकिंग फॉर एम्प्लॉयमेंट, रिसोर्सेज ऑफ मोरालिटी, ऑफ फैमिली, ऑफ हेल्थ एंड प्रॉपर्टी। फिर वो इस तरफ चलते हैं, अपने आप को सेफ करने की कोशिश करते हैं, अपने आप को सिक्योर की कोशिश करते हैं। सेफ मीन के अपने आप को हैजर्ड से बचाते हैं कि कोई उसको नुकसान ना हो और उसकी हेल्थ कंप्रोमाइज़ ना हो, प्रॉपर्टी उनके पास, घर हो उनकी, अपने उसकी हेल्थ अच्छी कंडीशन में हो। तो अगर ये भी मेट हो जाती है तो सेटिस्फेक्शन के बाद यहाँ इस लेवल पे आती है लॉ एंड बिलोंगनेस, फ्रेंडशिप, फैमिली, सेक्सुअल इंटीमेसी। इसकी भी फुलफिलमेंट के बाद जो यहाँ पर आती है स्टीम में, जो यहाँ पर अपने सेल्फ स्टीम की तरफ आते हैं, रिस्पेक्ट फॉर अदर, रिस्पेक्ट ऑफ अदर और रिस्पेक्ट बाय अदर, अचीवमेंट की तरफ जाते हैं, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो ये भी अगर मेट हो जाती है तो फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ आती है, जिसमें आपके पास है मोरालिटी, क्रिएटिविटी, डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, एक्सेप्टेंस ऑफ फैक्ट्स। तो ये अकॉर्डिंगली, क्योंकि यहाँ पर जब सबसे पहले अगर आपकी फिजियोलॉजिकल नीड पूरा नहीं होता है तो यहाँ पर आ नहीं सकते, आप अकॉर्डिंगली आते हैं। ये नीड्स पूरे होने के बाद आप यहाँ पर मूव करते हैं, दिन यहाँ पर, और एट द एंड आप सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ आते हैं। तो ये आपको पढ़ाने का मकसद यही है कि व्हाटएवर आपके पास कोई भी पेशेंट्स होते हैं, आप उनकी सबसे पहले फिजियोलॉजिकल नीड्स को पूरे करने की कोशिश करें। इफ द पेशेंट इज एडमिटेड एंड ही शी हैज अ प्रॉब्लम इन ब्रीथिंग, तो आपकी प्रायोरिटी क्या होगी कि उनकी ब्रीथिंग के मसले को सबसे पहले आप उस पे काम करें, आप उसके लिए इंटरवेंशन करें, प्रोसेस बनाएं अपनी नर्सिंग, उसमें आप नर्सिंग इंटरवेंशन करें फॉर एयरवे, फॉर ब्रीथिंग। अगर वहाँ पर उनको फूड का मसला है, न्यूट्रिशन पे आप डायग्नोज बनाए, उनको नॉलेज की ज़रूरत है, व्हाटएवर जो भी है, लेकिन आप प्रायोरिटाइज करें ऑन द बेसिस ऑफ दीज बेसिक ह्यूमन नीड्स। इफ अगर ये नीड्स हमारे पास पूरे नहीं होते हैं, दोज नीड आर नॉट मेट, इट कैन काज इलनेस। कैसे इलनेस काज करती है? डेफिनेटली जब हम बात कर रहे थे कि अगर हमारे पास हम सेफ्टी की बात करते हैं, अगर हमें वो नीड्स पूरी नहीं होती, हम अपने आप को सेफ नहीं कर सकते हैं किसी भी हैजर्ड से, अपने आप को सिक्योर नहीं करा सकते, तो हमें ज़रूर इलनेस हो सकती है, क्योंकि वहाँ पर अगर वो नीड हमारे पास सेकंड स्टेज है कि हम अपने आप को प्रिवेंट करें, हम अपने आप को बचाए फ्रॉम इलनेस, अपने आप की हेल्थ को हम हाईएस्ट लेवल पे रखें। लेकिन इफ़ दोज नीड आर नॉट मेट, इट कैन काज इलनेस। और दोज नीड आर मेट, अगर वो हमें मिल जाती है तो डेफिनेटली इट कैन प्रिवेंट इलनेस। दोज नीड आर इंडिकेटर ऑफ हेल्थ वेलनेस, ये हमें हमारे हेल्थ और वेलनेस को इंडिकेट करता है। अगर इफ दोज नीड्स आर नॉट मेट, देयर इज सेंस ऑफ लॉस, डेफिनेटली देयर इज सेंस ऑफ लॉस। अगर आप में वो सेंस ऑफ लॉस है तो आपकी नीड्स पूरे नहीं होंगे। देयर इज सेटिस्फेक्शन एट दोज नीड आर मेट, अगर आपको वो नीड मिलते हैं किसी भी इंडिविजुअल को, तो जिस तरह हमने बात की थी कि एक स्टेज के मिलने के बाद इंडिविजुअल सेटिस्फाई होकर अपर लेवल की तरफ मूव करता है। सो डेफिनेटली जब जब ये नीड्स मिट होते हैं तो उसकी सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होगी? हायर लेवल पे होगी। 10 बेसिक नीड्स की अगर हम बात करें तो क्लीन इन्वायरमेंट, free from hazards, free from any pathogenicity, adequate supply of water, clean water, clothing, nutritious food, shelter, healthcare, communication, fuel and lighting, access to education, cultural and spiritual engagement। ये 10 बेसिक नीड्स आपको इसलिए बताए जाते हैं कि जिस तरह हम अगर कम्युनिकेशन की बात करें यहाँ पर, तो कम्युनिकेशन किसी भी चीज़ के बारे में आपको कम्युनिकेट हो, आपको उसके बारे में अवेयरनेस हो कि आप इस चीज़ से अपने आप को कैसे बचाते हैं, हाउ इट्स हेल्पफुल फॉर यू और हाउ इट इज़ डेंजरस फॉर यू। तो ये सारे 10 बेसिक नीड्स आपको अकॉर्डिंगली यहाँ पर एनलिस्ट कर दिए हैं।
اچھا، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی اگر ہم بات کریں تو یہ ایک ایسی ایجنسی ہے، نان پولیٹیکل ہیلتھ ایجنسی ہے، نان پولیٹیکل ہے، اور یہ یونائٹڈ نیشن کی مشترکہ نیشن کی ایک ایجنسی ہے۔ اس کی ہیڈ کوارٹر جنوا سوئٹزرلینڈ میں ہے۔ یہ کب اسٹیبلش ہوئی تھی؟ 7 اپریل 1948، اور اس وجہ سے ہم اس ڈے کو 7 اپریل کو ہم ورلڈ ہیلتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ مین چیز کیا ہے کہ اٹ از ریسپانسبل فار پرووائڈنگ لیڈرشپ آن گلوبل ہیلتھ میٹر۔ مین چیز اس کا کام کیا ہے کہ یہ رسپانسبل ہے فار پرووائڈنگ لیڈرشپ۔ کوئی بھی گلوبل ہیلتھ میٹر ہو، کسی بھی کنٹری میں ہیلتھ کی کوئی ایشو ہو، وٹ ایور کوئی بھی اینڈیمک ہو، جس طرح ہر ایک ملک میں اپنے اپنے اینڈیمک ہوتی ہے، ایپیڈیمک ہوتی ہے، پھر ہمارے جس طرح پینڈیمک تھا کرونا، تو یہ اس کا کام کیا تھا؟ ٹو پلے دیئر رول ایز اے لیڈر۔ سارے گائیڈ لائن، سارے انسٹرکشن وہ یہ پرووائڈ کرتے تھے، اس حساب سے پوری دنیا کے کنٹریز نے اس کو فالو کرنا تھا، ان کی گائیڈ لائنس کو، اور اسی پہ عمل کرنا تھا۔ تو یہ اپنے رول کیا کرتی ہے؟ ایز اے لیڈر کرتی ہے سارے نیشن کو، جہاں پر بھی ہیلتھ میٹر ہو، وٹ ایور کوئی بھی ہیلتھ میٹر ہو، گلوبلی کوئی بھی ہیلتھ میٹر ہو، ان کی لیڈرشپ کی رسپانسبلٹی کس کی ہے؟ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ہے۔ ان کی مشن ویژن یہ ہے کہ ہر ایک بندے کو، ایچ اینڈ ایوری انڈیویجول کو ہائیسٹ لیول آف ہیلتھ مل جائے، ہائیسٹ لیول آف ہیلتھ ٹو ایچ اینڈ ایوری انڈیویجول۔ اچھا، مشن کیا ہے کہ جس طرح یہ ڈفرینٹ ممبرس کے ساتھ کولیبریٹو کام کرتے، کولیبریٹو مین ان کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں، اور کس لیے کرتا ہے کہ ایکویٹی، ٹو پروموٹ ایکویٹی ان ہیلتھ۔ ایکویٹی مین کہ سارے لوگوں کو اکارڈنگ ٹو دیئر نیڈس ان کو ہیلتھ کی ریسورسز، ہیلتھ فیسلٹیز مل جائے۔ جن لوگوں کو جتنا نیڈ ہے، اس نیڈ کے بیس پر ان کو کیا مل جائے؟ ہیلتھ سروسز مل جائے۔ اینڈ ٹو کمبیٹ ڈیزیز کو کمبیٹ کرنا، کوالٹی آف لائف کو امپروو کرنا، لینتھن یا لائف ایکسپیکٹینسی کو بڑھانا، کن لوگوں کی the life of all people of the world۔ یہاں پر ہم ویژن میں بات کر رہے تھے کہ all people، سارے لوگوں کی بات کریں، دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کی بات ہو رہی ہے۔ ایچ اینڈ ایوری انڈیویجول کے لیے ان کی لائف ایکسپیکٹنسی زیادہ ہو، ان میں ڈیزیز نہ ہو، ان میں یہ ان کی کوالٹی آف لائف کیا ہو؟ اچھی ہو، امپروو ہو۔ یہ ان کی کیا ہے؟ مشن ہے۔ لیکن یہ کس کے ساتھ کولیبریٹ کیا؟ ڈفرینٹ ممبر اسٹیٹ، ڈفرینٹ پارٹنر کے ساتھ مل کر یہ سارے کیا کرتے ہیں؟ ایک اسٹریٹجیز بناتے ہیں، اور اس اسٹریٹجیز کو پھر کیا کرتے ہیں؟ امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ دس از دا کنسپچل فریم ورک فار جنرک بیسن۔ آپ لوگ اس کو نرسنگ کیا ہے؟ یہاں پر اگر آپ پڑھ لیں امریکن نرسنگ ایسوسی ایشن 1980 کی ڈیفینیشن، یا ورجینیا ہینڈرسن، آپ ایک کنسیپٹ یاد کر لیں کہ نرسنگ میں آپ کیا کرتے ہیں؟ کسی بھی ایک انڈیویجول کو، انڈیویجول مین کہ چاہے وہ سک بھی ہو سکتا ہے، چاہے وہ ہیلتھی بھی ہو سکتا ہے، ہر ایک انڈیویجول آپ ٹارگیٹ کریں گے، کیونکہ جب آپ کمیونٹی میں جائیں گے تو کمیونٹی میں آپ ہیلتھ پروموشن کریں گے۔ ہیلتھ پروموشن میں ضروری نہیں ہے کہ وہ بندے کو کیا ہو، بیماری ہو، ہیلتھ آپ فردر پروموٹ کرتے ہیں۔ تو وٹ ایور انڈیویجول آپ کے لیے کوئی بھی ہو، ہیلتھی ہو یا آپ کے لیے سیک ہو، یا کوئی فیملی ہو، گروپس ہو، کمیونٹی ہو، ہول پاپولیشن ہو، آپ نے ان کو کیا کرنا ہے؟ کیئر پرووائڈ کرنا ہے۔ ساری چیزوں کو سائڈ پہ رکھنا ہے، ریس، ان کی کلر، ان کی ریلیجن، ان کی کلچر، ان کی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ، ساری چیزوں کو سائڈ پہ کر کے ان کو آپ نے ایز اے انڈیویجول ڈیل کرنا ہے۔ نرسنگ پروسیس ایک اسٹینڈرڈ ہے نرسنگ پریکٹسز کی۔ جب آپ اس پروسیس کو فالو کرتے ہیں تو اٹس مین آپ اسٹینڈرڈائز پریکٹس کر رہے ہیں۔ اٹس سسٹمیٹک پرابلم سالونگ اپروچ۔ سب سے پہلے تو آپ کو پتا ہو کہ سسٹمیٹک ایک ٹیکنیک، ایک سسٹم کے ذریعے ہم نے اس کو فالو کرنا ہے، ایک سیکوینس کے ذریعے۔ پرابلم سالونگ اپروچ یہ ہے کہ آپ اسی میں پرابلم کو آئیڈینٹیفائی بھی کرتے ہیں اور اس کو حل کر کے ایوالویٹ بھی کرتے ہیں۔ اس میں آپ کیا کرتے ہیں؟ آئیڈینٹیفیکیشن کرتے ہیں، پریونشن کرتے ہیں، اور ٹریٹ کرتے ہیں ایکچوئل اور پوٹینشیل ہیلتھ پرابلم۔ ایکچوئل پرابلم جو آلریڈی ایگزسٹ ہو گئی ہے، سائن سمپٹم اپیئر ہو گئے ہیں، اور پوٹینشیل جو کہ ابھی رسک پر ہے، یہ پرابلم کو ہو سکتی ہے۔ تو آپ نے دونوں کو ڈیل کرنا ہے، واٹ ایور ایکچوئل پرابلم ہے یا پوٹینشیل پرابلم ہے، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا، ان کو پریونٹ کرنا، ان کو ٹریٹ کرنا، اور پروموٹ ویلنس، اور ویلنس کو کیا کرنا ہے؟ پروموٹ کرنا ہے۔
تو یہ ایک پرابلم سالونگ اپروچ ہے جس میں آپ ایکچوئل اور پوٹینشیل پرابلم کو آپ کیا کرتے ہیں، آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، آپ پریونٹ کرتے ہیں اینڈ آپ ٹریٹ کرتے ہیں، اور اس کی ڈفرینٹ اسٹیپس ہے، 5 اسٹیپس ہے: اسسمنٹ، نرسنگ ڈائگنوسس، پلاننگ، امپلیمنٹیشن، ایوالویشن۔ اسسمنٹ میں آپ ایک مریض کو اسیس کرتے ہیں، اس سے آپ ہسٹری لیتے ہیں، اس کو آپ فزیکل ایگزامینیشن کرتے ہیں، تو آپ کے پاس ڈیٹا آ جاتی ہے سبجیکٹیو اور آبجیکٹیو۔ آن دا بیسس آف دس ڈیٹا آپ پھر اس کو کیا کرتے ہیں کہ اس کو آپ کو پتہ چل جائے، آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اس کی پرابلم کو، لیکن اس کی پرابلم کو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، پرائرٹائز کرنا ہے۔ جب آپ پرائرٹائز کرتے ہیں تو ایک چیز جو کو ضرورت ہے زیادہ، اس پہ آپ کام کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کی نرسنگ ڈائگنوز بناتے ہیں، اس ڈائگنوز کو آپ ریلیٹ کرتے ہیں کہ کس وجہ سے ہوا ہے اور ایویڈنس کس چیز سے ہے۔ پھر آپ اس کے لیے پلاننگ کرتے ہیں، پلاننگ میں آپ ساری چیزیں سیٹ کرتے ہیں کہ شارٹ ٹرم گول آپ کا کیا ہوگا، لانگ ٹرم گول کیا ہوگا۔ اس پلاننگ کو آپ جب ایکشن میں کنورٹ کرتے ہیں، آپ انٹروینشن کرتے ہیں، اس کو آپ جو آپ کی پریکٹسز ہوتی ہے اس کو آپ اپلائی کر لیتے ہیں، ایٹ دا اینڈ آپ اس کو ایوالویٹ کرتے ہیں کہ ہاؤ سکسیزفل یور پروسیس ور، آپ نے جو کیئر پرووائڈ کی، انٹروینشن کی، امپلیمنٹیشن کی، وہ کتنی سکسیزفل تھی، آپ اس کو ایٹ دا اینڈ ایوالویٹ کرتے ہیں۔ گولز کیا ہے جو ہم بات کر رہے تھے، اس کی گولز کیا ہے کہ نرسنگ پروسیس کی گولز کیا ہے، ہم کیوں نرسنگ پروسیس کر رہے ہیں، اس کی گولز کیا ہے؟ سب سے پہلے اس کی گول تو یہ ہے کہ آپ مریض کی ہیلتھ سٹیٹس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ آئیڈینٹیفیکیشن آف کلائنٹ ہیلتھ کیئر سٹیٹس آپ تب کرتے ہیں جب آپ اسسمنٹ کرتے ہیں، جب آپ وہی اپنے اسٹیپس کو فالو کرتے ہیں اسسمنٹ کی، سبجیکٹیو اور آبجیکٹیو ڈیٹا کی، تو آپ کو کلائنٹ کی ہیلتھ سٹیٹس کا پتہ چل جاتا ہے، آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ ایکچوئل اور پوٹینشیل پرابلم دونوں آپ کے پاس آ سکتی ہے، جب آپ پیشنٹ سے ہسٹری لیتے ہیں، ان کو اسیس کر لیتے ہیں، تو ایکچوئل پرابلم آ جاتے ہیں اور پوٹینشیل پرابلم بھی آپ کو آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے۔ تو یہ آپ کو کب آئیڈینٹیفائی ہوتی ہے؟ اسسمنٹ فیز میں۔ ٹو اسٹیبلش پلان ٹو میٹ آئیڈینٹیفائڈ نیڈ، آپ اس کے لیے پلان کرتے ہیں۔ جب آپ کے پاس پرابلم آتی ہے تو آپ اس کو پرائرٹائز کرتے ہیں، کیونکہ سارے پرابلم پاسبل نہیں کہ ایک ٹائم پہ حل ہو جائیں، تو آپ اس میں سے پرائرٹائز کرتے ہیں اکارڈنگ ٹو بیسک ہیومن نیڈس، کہ کون سی نیڈ اس کو پہلے چاہیے، کون سی نیڈ اس کو نیڈ ہے کہ فلفل ہو جائے فرسٹ پرائرٹی پہ، پھر آپ اس کے لیے پلان بناتے ہیں۔ پلان آپ تب کرتے ہیں جب آپ پلاننگ کرتے ہیں تھرڈ اسٹیپس آف نرسنگ پروسیس اینڈ ٹو ڈیلیور اسپیسیفک نرسنگ انٹروینشن، اور اسی پلان کو جب آپ کنورٹ کرتے ہیں ایکشن میں، تو آپ کون سے اسٹیپ کو فالو کرتے ہیں؟ نرسنگ انٹروینشن کو، اینڈ ٹو ایڈریس دوز نیڈ جو آپ نے ایڈریس کیے ہیں، آئیڈینٹیفائی کیے ہیں، اس کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ایڈریس کرنا ہے۔ آرگنائزیشنل فریم ورک فار دا پریکٹس آف نرسنگ، ایک آرگنائزیشن کی فریم ورک ہوتی ہے کہ نرسنگ پریکٹسز کے لیے ایک فریم ورک ہوتی ہے نرسنگ پروسیس۔ آرڈرلی مین کہ آپ اسسمنٹ اور پھر ڈائگنوس، کیونکہ آپ پہلے ڈائگنوس نہیں کر سکتے ہیں، اس کے بعد اسسمنٹ، آپ نے اسسمنٹ کے بعد کیا ڈائگنوس کرنا ہے کہ ان کو ایکچوئل پرابلمس کیا ہے، اسی پرابلم کے بیس پہ آپ نے اس کو ڈائگنوس بنانی ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ سب آرڈرلی اس کو فالو کریں، سسٹمیٹک پروسیس ہے، سیکوینس سے چلتے ہیں آپ اور اس آرڈر کو فالو کرتے ہیں۔ سینٹرل ٹو آل نرسنگ کیئر، سارے نرسنگ کیئر کے لیے سینٹر ہے، کیونکہ یہ چیز جب آپ فالو کرتے ہیں تو یہ آپ کی نرسنگ کیئر کے لیے سینٹرل ہے۔ ساری نرسنگ پریکٹسز اسی بیس پہ اگر آپ کرتے ہیں تو ویری امپورٹنٹ ہوتی ہے آپ کے لیے۔ ایٹ کور آل اسٹیپ ٹیکن بائی نرس ان دا کیئر آف دا پیشنٹ، جو آپ اس کو فالو کرتے ہیں تو مریض کی ساری کے ساری کیئر، آپ سارے اسٹیپس کو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کور کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ آپ اس چیز کو کیا کریں، سارے اگر نرسنگ پروسیس کو آپ فالو کرتے ہیں، اٹس مین آپ اسٹینڈرڈائز کیئر کر رہے ہیں پیشنٹ کے لیے۔ If you have any question, you can ask in comment section. Thank you so much for the session. I hope so you got understand about the goals of nursing and related concepts. Thank you so much.